की शरीयत और सुन्नत के मुताबिक ये तिलक और जहेज के नाम पर अगर कोई बेटी को सिर्फ जहेज की वजह से रेल के पट्टियों पर निकाह इस्लाम के अंदर इबादत है। निकाह को शरीयत ने इबादत करार दिया है। सलाम दोस्तों, आप देख रहे हैं तेज बिहार न्यूज़। हमारी टीम इस वक्त मौजूद है डेबहारी गांव में। ये सनकोट पंचायत में पड़ता है। इसका थाना है पंडौल, ज़िला है मधुबनी। हमारी टीम के आने का मकसद ये है कि आज हाफिज़ मंजूर साहब की साहबजादी का निकाह है। उसी मुनासबत से कुर्ब जवार के या दूर दराज इलाके से ये यूँ कहा जाए उलमा कराम की जितनी भी टीमें हैं सारी टीमों को यहाँ जमा किया गया है। दानिश्वरान भी जमा हुए, लीडरान भी हजराती तशरीफ़ लाए हैं। उलमा कराम की टीम और मुख्तलिफ़ इलाके से लोग तशरीफ़ लाए हैं। दरभंगा ज़िला से भी तशरीफ़ लाए, मधुबनी ज़िला से भी तशरीफ़ लाए हुए हैं, समस्तीपुर ज़िला से भी तशरीफ़ लाए। कुछ अच्छे मेहमान हैं जो कलकत्ता से भी तशरीफ़ लाए, हैदराबाद से भी तशरीफ़ लाए, पटना से भी तशरीफ़ लाए। चलिए कुछ उलमा कराम हैं जिनसे हमारी इंटरव्यू खुसूसी इंटरव्यू होगी। इंटरव्यू के ज़रिए से हम अपने चैनल के ज़रिए से ये बात पहचानने की कोशिश करेंगे कि निकाह क्या चीज़ है, निकाह को शरीयत ने कितनी अहमियत दी है और निकाह कितना आसान है, आज कितना मुश्किल बना दिया है। चलिए उसके बाद फिर हाफिज़ मंजूर साहब से मिल करके ये जानने की कोशिश करें आज का जो निकाह है वो किस मुनासबत से जो है किया गया है और इसमें कितने इस्लामी अहकाम को अमल किया गया है, शरीयत के हिसाब से इस निकाह को किया गया है। सारी बातें जानकर आप तक शेयर करने की कोशिश करेंगे। मुफ्ती साहब, आप जनाब हाफिज़ मंजूरुल हक साहब की साहबजादी की शादी के मौके पर आप यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, तो सबसे पहले मैं आप अपने तारुफ पर मेरा नाम एजाज सईद कासमी, मदरसा कुदरतिया शक्री में मैं मुदर्रिस हूँ, वहाँ का खादिम हूँ, पढ़ाता हूँ। जी मुफ्ती साहब, ये बतलाइए कि इस्लाम के अंदर निकाह की क्या अहमियत है और उसका क्या मकाम मर्तबा है। मोहतरम नाज़रीन, मज़हब इस्लाम में निकाह को एक इबादत का दर्जा दिया गया है। जिस तरीक़े से नमाज़ पढ़ना एक इबादत है, रोज़ा रखना एक इबादत है, ज़कात अदा करना एक इबादत है, हज करना एक इबादत है, इसी तरीक़े से अगर अहकाम खुदाबंदी के मुताबिक मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत और सुन्नत के मुताबिक निकाह को आसान तरीक़े से किया जाए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े, उनकी सुन्नत और अल्लाह तबारक ताला के अहकाम के मुताबिक निकाह किया जाए तो निकाह भी एक इबादत है। जज़ाकुमुल्लाह। चलिए अब एक साहब और हैं जो मुफ्ती साहब, एक सवाल है मेरे जहन में, वो सवाल मैं चाहता हूँ कि वो हमारे चैनल के ज़रिए से हल हो जाए और उम्मत तक पहुँच जाए। इस्लाम के अंदर चूँकि जैसा कि अभी हमने मुफ्ती एजाज साहब से बातचीत किया, मुफ्ती एजाज साहब ने कहा कि निकाह इस्लाम के अंदर इबादत है, बशर्ते के निकाह को निकाह के तरीके से किया जाए। मैं ना जानना चाहता हूँ, अपने चैनल के ज़रिए से शायकीन तक पहुँचाना चाहता हूँ, खुसूसी मुलाकात के ज़रिए से, खुसूसी इंटरव्यू के ज़रिए से, कि इस्लाम के अंदर निकाह कितना आसान है। जी, जितना अहम ये निकाह है और जितनी फ़जीलतें हैं उतना ही इस्लाम ने निकाह को आसान बनाया है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना आज़मन निकाहि बरकतन व ऐसरुहु मऊना, कि बहुत बाबरकत निकाह वो है, अज़ीमुश्शान निकाह वो है जिसमें आसानियाँ और सहूलतें हैं। और इतना आसान बनाया निकाह को कि आया है अन्निकाहु यनअक़िदु बिल ईजाबि वल क़बूल बिहुज़ूरैनि शाहिदैन, कि दो गवाहों की मौजूदगी में लड़का और लड़की के माबैन ईजाब और कबूल हो जाए और निकाह मुनाफिद हो जाता है। तो इस्लाम निकाह को बहुत आसान बनाया है। दो गवाह की मौजूदगी में लड़का या लड़की जो पहले बोल दें उसे ईजाब कहते हैं, बाद में बोलने वाले को कबूल कहते हैं। तो दो लफ्ज़ के ज़रिए ईजाब और कबूल के ज़रिए और दो गवाह की मौजूदगी में अगर कोई ईजाब कबूल कर लेता है तो निकाह मुनाकिद हो जाता है और निकाह हो जाता है। इतना आसान है निकाह। माशाल्लाह, निकाह इस्लाम के अंदर बड़ा आसान है। दो गवाह की मौजूदगी में ईजाब व कबूल के साथ निकाह मुनक़िद हो जाता है। लेकिन निकाह को आज इतना मुश्किल बना दिया है, इतना मुश्किल बना दिया है
کہ جو لڑکیاں ہیں گھر سے بے گھر ہو رہی ہیں، اپنے بدن پہ مٹی تیل جھڑک کر کے جو ہے خودکشی کر رہی ہیں، پھانسی لگ کر خودکشی کر رہی ہے، اور شادی کی عمر کو پہنچ جاتی ہے، اس کے باوجود بھی نکاح نہیں ہو پا رہا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ نکاح اس وقت مشکل کیوں بنا دیا گیا ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ نکاح کو اس میں رسوم و رواج سے جکڑ دیا گیا، اور یہ تلک اور جہیز کے نام پر جو لوٹ مار چل رہا ہے امت میں، اور ظاہر سی بات ہے جہاں جس حد تک جس چیز میں کرپشن ہوگا اتنا ہی وہ کام درستگی تک نہیں پہنچ سکتا ہے۔ اور جب لوگوں نے نکاح کے ذریعے سے کرپشن کرنا شروع کر دیا، اب سمجھ لیجئے کہ کرمنلائز ہو رہا ہے یہ چیز۔ حالانکہ اسلام نے آسان کیا ہے، لیکن اس کے ذریعے سے کروڑوں روپے لوٹے جا رہے ہیں اور قوم کے ضائع ہو رہے ہیں، اور شریعت نے اس کو بالاتفاق حرام قرار دیا ہے، اور یہ یقیناً رشوت ہے۔ فتاوی ہندیہ میں اسے رشوت کہا گیا ہے، جو نقد کیش لیتے ہیں اسے رشوت کہا گیا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، کہ رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں کا دونوں جہنمی ہے۔ گویا کہ نکاح مشکل اس بنیاد پر ہوا کہ جو اسلام کا طریقہ ہے اس اسلام کے طریقے سے ہٹ کر کے ہم نے غیروں کا طریقہ اور تیسرا طریقہ ہم نے اپنا لیا ہے، جس کی وجہ سے آج نکاح آسان ہونے کی وجہ مشکل ہو گئی۔ کیا یہ بات مفتی؟ جی بالکل آپ کہتے ہیں حافظ محمد منظور الحق صاحب کے سے جن کی وجہ سے یہ آج ہم لوگ یہاں اکٹھا ہوئے۔ سب سے پہلے حافظ منظور صاحب آپ یہ بتلائیے کہ آپ کی بچی کا جو نکاح ہے، اس موقع پر دور دراز علاقے سے علماء کرام کا ایک بڑا طبقہ اپنے تشریف لائے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے خصوصی مہمان وغیرہ اور دانشوران بھی لیڈران بھی تشریف لا رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ بتلائیں کہ آپ کو کتنی خوشی محسوس ہو رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آپ کا بہت بہت شکریہ، ایس بہار نیوز چینل کے ذریعے سے ہماری بات کو آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دل کی امی گہرائی سے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دیکھیے، نکاح ایک سنت ہے، ایک محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک محبوب اور پسندیدہ عمل ہے۔ میں نہیں، الحمدللہ میرا پورا پریوار اور الحمدللہ ہمارے تمام متعلقین جہیز کے بہت بڑے مخالف رہے ہیں، اور اس کا بدل ہم لوگوں کو دکھتا ہے۔ ہمارے پریوار ہیں، مفتی علی حسین صاحب ہیں، اور دیگر جتنے سارے بچوں کی جو شادیاں ہوئی وہ بغیر لین دین کی شادی ہوئی ہے، ماشاء اللہ لوگوں نے کچھ نہیں لیا ہے۔ میں اپنی بات کروں تو یہ بتلاؤں آپ کو کہ ہماری شادی میں کچھ لین دین نہیں ہے الحمدللہ، اور میں اس سے پہلے میں ایک بچی کی شادی کیا ہے، اپنے مدھوبنی میں ہی کیا ہے، اس میں اس بیچارے لڑکے والوں نے بہت الحمدللہ ان کو بہت اللہ نے نوازا، لیکن اس نے مجھ سے کوئی بھی لین دین کا مطالبہ نہیں کیا۔ اچھا، آج کی شادی کے تعلق میں جاننا چاہتا ہوں کہ آج کے شادی میں آپ نے کس طرح سے انتظامات کیے ہیں اور کتنی پریشانیاں ہوئی؟ کیا اس شادی میں اور شادیوں کے بنسبت پریشانیاں ہوئی ہے کہ آسانیاں ہوئی ہیں؟ سچ یہ ہے کہ اس شادی میں اور شادیوں کے بنسبت بہت آسانیاں ہوئی ہیں۔ ہمیں ایک ذرا بھی ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ اتنے سارے مہمان کو بلایا ہوں اور پھر اس کے انسرام یا ان کی جو بھی خدمات ہیں وہ کیسے ہوں گے، اس پہ مجھے ایک ذرا بھی میرے سر پہ بوجھ نہیں محسوس ہوا ہے۔ اس لیے کہ میں نے دوستوں کو بلایا، احباب کو بلایا ہے، اور حدیث کے اندر آیا ہے کہ اپنے دسترخوان کو وسیع کرنا چاہیے۔ اور جہاں تک لین دین یا جہیز کی بات آتی ہے تو ان تمام چیزوں سے یہ شادی پاک ہے الحمدللہ۔ نہ لڑکے والوں کی طرف سے کوئی مطالبہ ہے اور نہ وہ لینے کے خواہش مند ہے ہم سے، اور الحمدللہ نہ ہم دینے کے موڈ میں ہوں، اور میں نے کچھ دیا بھی۔ ہمارے چینل کے ذریعے سے اور لڑکے والوں کو کیا پیغام دیں گے یا لڑکیوں والوں کو کیا پیغام دیں گے؟ صرف آپ کے چینل کے ذریعے سے نہیں، ہم لوگ ہر اسٹیج پہ ایک بات کہتے ہیں کہ آج جہیز کی وجہ سے بہت ساری بچیاں ریل کی پٹریوں پہ زد پہ آتی ہیں، آگ لگا کر کے مار دیا جاتا ہے، اسے پھانسیوں پہ لٹکا دیا جاتا ہے۔ تو سماج کو، پوری امت کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اگر کوئی بیٹی کو صرف جہیز کی وجہ سے ریل کے پٹریوں پہ سلا دیا جاتا ہے یا پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دیا جاتا ہے، اس کا ذمہ دار کوئی ایک لڑکی کا باپ نہیں، پورا قوم، پوری سماج ہے۔ پورے سماج کے لوگوں کو چاہیے کہ اس بھیانک وبا سے کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ پہلے بتاؤ گے قانون کے خلاف ہے، پہلے بتاؤ گے، پھر اس کے بعد مسجدوں منبر گراؤ گے، پھر اس کے بعد مسجدوں منبر گراؤ گے، قانون کے خلاف ہے، پہلے بتاؤ گے، پھر اس کے بعد مسجدوں منبر گراؤ گے، پھر اس کے بعد مسجدوں منبر گراؤ گے، پھر چھین لو
جس سے میری قبر کی زمین وہ وقت